अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आई होप आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है कानून शहादत ऑर्डर 1984 का चैप्टर 3, जिसके अंदर आर्टिकल 18 से लेकर 29 तक इंक्लूड है। मेन टॉपिक है रेलिवेंसी ऑफ फैक्ट, यानी कि वो कौन कौन से फैक्ट्स हैं, वो कौन कौन से हकाइक हैं जो एक केस के अंदर रेलिवेंट हैं, जिनको प्रूव करके हम केस को जीत सकते हैं। तो सबसे पहले फैक्ट की बात की जाए तो फैक्ट की जो डेफिनेशन है वो कानून शहादत ऑर्डर 1984 का जो आर्टिकल 2 है उसके अंदर बताई गई है कि फैक्ट वो सारी चीज़ें हैं जिनको हमारी सेंसेस जो है परसीव कर सके, जिनको महसूस कर सके। फॉर एग्जांपल देख कर, सुन कर या फील करके हम जो कुछ भी महसूस करते हैं, जिनको वो सारी चीज़ें जो है ना फैक्ट्स के अंदर आती हैं। बेशक वो किसी का बिहेवियर है, किसी का कोई रवैया है, ठीक है, कोई भी चीज़ जिसको हम परसीव कर सकते हैं अपनी सेंसेस के ज़रिए, वो सारी चीज़ें जो है ना फैक्ट्स के अंदर आती हैं। फैक्ट्स को देखा जाए तो तीन तरह के फैक्ट होते हैं। सबसे पहले है फैक्ट इन इशू, दूसरे नंबर पे आता है रेलिवेंट फैक्ट, और थर्ड है इररेलिवेंट फैक्ट। फैक्ट इन इशू की बात की जाए तो फैक्ट इन इशू यानी कि वो हकीकत जिसके बारे में मसला चल रहा है। फॉर एग्जांपल किसी का कत्ल हुआ है, ये फैक्ट इन इशू है कि यानी कि कत्ल हुआ है, किसने किया है, किस चीज़ से किया है, क्या इंटेंशन थी, किस वजह से किया है। ये सारी चीज़ें जो है फैक्ट इन इशू में आती हैं। वो चीज़ें जिनको एक तरफ से एसाइड किया जाए और दूसरी तरफ से डिनाई किया जाए, किसी भी चीज़ की एग्जिस्टेंस या नॉन एग्जिस्टेंस, यानी कि मौजूदगी या गैर मौजूदगी का मानना या इनकार करना, ये सारी चीज़ें फैक्ट इन इशू को क्रिएट करती हैं। फैक्ट एंड इशू हमेशा सेम टाइम और सेम प्लेस पे अकर होते हैं। फॉर एग्जांपल, एक आदमी का किसी को क्लब के साथ मारना, गोल्फ क्लब स्टिक होती है जिसके साथ उस बंदे का उसको मारना, उसकी मौके पे वहाँ पे डेथ हो जानी, ठीक है, और मारने वाले का वहाँ से भाग जाना, ये सारी चीज़ें सपोज सेम टाइम पे अगर अकर हुई हैं, ये सारी चीज़ें मिलके फैक्ट एंड इशू बना रही हैं कि वाकई में उस बंदे ने उसको कत्ल किया है या उसकी वजह से, गोल्फ स्टिक की वजह से जो है ना उसका मर्डर हुआ है या नहीं। सेकंड नंबर पे आता है रेलिवेंट फैक्ट। रेलिवेंट फैक्ट की बात करें तो वो सारी चीज़ें जो फैक्ट एंड इशू के साथ जुड़ी हुई हैं। रेलिवेंट फैक्ट जो है नॉर्मली पहले और बाद के वो सारे हकायक होते हैं जो किसी भी ऑफेंस को कॉन्स्टिट्यूट कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल मर्डर हुआ, मर्डर से पहले की सारी प्रिपरेशन या उसका मोटिव, उसका बिहेवियर, और बाद में उसका सारा कुछ। फॉर एग्जांपल किसी के सामने जिक्र किया जाता है कि फलां की जो चोरी हुई है ना, पुलिस उसकी तलाशी लेने आ रही है, और वो बंदा सुन के भाग जाता है। अब वो इस चीज़ को शो करवा रहा है कि वाकई में उसने चोरी की है, हालांकि ये भागना उसका बाद का रिएक्शन है एक। ठीक हो गया, ये भी रेलिवेंट है यहाँ पे। यानी कि वो सारी चीज़ें जो फैक्ट इन इशू से पहले या बाद की हैं वो सारी रेलिवेंट फैक्ट कहलाती हैं। उसके बाद बात की जाए इररेलिवेंट फैक्ट की, तो नॉर्मली जो है इररेलिवेंट फैक्ट जो है वो रेलिवेंट नहीं होता, यानी कि उसका एविडेंस के साथ किसी किस्म का तो कोई ताल्लुक नहीं है। जनरल एक्सेप्शन ये है, जनरल रूल ये है कि इररेलिवेंट फैक्ट जो है उसको प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आर्टिकल 24 सब आर्टिकल 2 क्यूएसओ का, उसके अंदर कहा गया है कि कुछ हालात ऐसे हैं, कुछ कंडीशंस ऐसी हैं जिसके अंदर इररेलिवेंट फैक्ट जो है वो रेलिवेंट बन जाता है। उसकी हम बाद में बात करेंगे। उसके बाद फिर अब इसका मेन जो है आर्टिकल 18 वो आता है। उसके अंदर वो कहता है कि एविडेंस में बी गिवन ऑफ फैक्ट एंड इशू एंड रेलिवेंट फैक्ट, यानी कि नॉर्मल रूल ये है कि जो एविडेंस है वो हमेशा फैक्ट एंड इशू या रेलिवेंट फैक्ट का दिया जाएगा, इसके अलावा कोई और नहीं। किसी चीज़ की मौजूदगी या गैर मौजूदगी को प्रूव करने के लिए फैक्ट एंड इशू या रेलिवेंट फैक्ट को रेज किया जा सकता है। मिसाल के तौर पे फैक्ट एंड इशू की वो बात करता है, कहता है कि ए ने बी को क्लब स्टिक के साथ मारा है, ठीक है, जिसकी वजह से उसकी डेथ हो गई है। अब फैक्ट एंड इशू क्या है कि ए ने बी को क्लब से मारा है, ये फैक्ट एंड इशू है, और बी की क्लब लगने की वजह से डेथ हो गई है, और ए की इंटेंशन वो भी फैक्ट एंड इशू है। यानी कि ये सारी चीज़ें जो मेन ऑफेंस को कॉन्स्टिट्यूट कर रही हैं, जिनकी वजह से पता चल रहा है कि ये मर्डर हुआ है, किया किसने है, किस चीज़ से किया है, क्या उसकी इस तरह की कोई नीयत थी, कोई मोटिव था, कोई प्रिपरेशन थी, ये सारी चीज़ें मिलके जो है ना फैक्ट एंड इशू को क्रिएट कर रही हैं। उसके बाद इसी के अंदर वो बात करता है कि
सिविल प्रोसीजर के हवाले से ये आर्टिकल जो है किसी भी शख्स को इस काबिल नहीं बनाता कि किसी फैक्ट को जिसको वो प्रूव करने की अहलियत नहीं रखता वो उसको प्रूव करे। फॉर एग्जांपल किसी लॉ की वजह से एक आदमी सिविल केस में अपने किसी फैक्ट को प्रूव नहीं कर सकता, ठीक है, तो ये आर्टिकल उसे इस चीज़ की इजाज़त नहीं देगा, यानी कि जो लॉ मौजूद है उसी के मुताबिक उसको चलना पड़ेगा। अब इसकी भी उसने मिसाल दी है, एक आदमी जो कि एक सिविल सूट के अंदर तैयार है कि वो एक बॉन्ड को एक बॉन्ड यानी कि एक इंस्ट्रूमेंट, एक कॉन्ट्रैक्ट जिसके ज़रिए उसने किसी को कोई लोन दिया था, कहता है कि वो बॉन्ड को पेश करने के लिए जो है ना वो बिल्कुल रेडी है, लेकिन वो उसको अपने साथ नहीं लेके आया। अब कोई लॉ जो उस वक्त उसको इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता कि वो उस बॉन्ड को या उसके कंटेंट्स को बाद में प्रूव कर सके, ठीक है, तो ये आर्टिकल भी उसके ऊपर फिर अप्लाई नहीं होगा, यानी कि इस आर्टिकल के ज़रिए भी उसको इजाज़त नहीं मिल सकती जो किसी दूसरे लॉ की वजह से उसको इजाज़त नहीं थी, तो ये आर्टिकल भी नहीं देगा इस बारे में। उसके बाद फिर आता है आर्टिकल 19। आर्टिकल 19 है रेलिवेंसी ऑफ फैक्ट फॉर्मिंग पार्ट ऑफ सम ट्रांजैक्शन। बेसिकली ये रेस्ट गेस्टे का एक रूल है। रेस्ट गेस्टे जो है वो एक लैटिन वर्ड है, तो जिसका मेन मतलब जो है ना वो है थिंग्स क्लोजली डन। जैसे मैंने आपको पहले बताया है ना, रेलिवेंट फैक्ट जो है वो क्या होता है, किसी भी जो मेन अक्रेंस है उससे पहले या बाद वाले जितने भी हकाइक हैं वो सारे रेलिवेंट फैक्ट होते हैं। रेस्ट गेस्टे भी इसी रूल को जो है ना वो एक्सप्लेन करता है। बेसिकली रेस्ट गेस्टे को देखा जाए ना, वो कहता है कि इवेंट एट इशू, यानी कि वो सारी चीज़ें जो क्लोजली एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं, जो मेन इवेंट को, मेन अक्रेंस को जो है ना बयान कर रही हैं, जिसके बारे में वो बता रही हैं और उसको कॉन्स्टिट्यूट कर रही हैं। मिसाल के तौर पे कोई भी ऑफेंस से पहले के वाक़यात, कि एक आदमी का किसी दुकान से जहर लेना, ठीक है, किसी को धमकी देना, ये सारी चीज़ें एक वाक़ये से पहले की हैं, मर्डर होने से पहले की हैं। अब ये सारी चीज़ें जो है ना मिलकर जो मेन अक्रेंस है उसको कॉन्स्टिट्यूट कर रही हैं। इसको रेस्ट गेस्टे कहा जाता है। तो कहता है कि वो फैक्ट्स जो कि बजाते खुद फैक्ट इन इशू नहीं है, लेकिन वो सारी चीज़ें मिलके फैक्ट इन इशू को क्रिएट कर रही हैं। अब इसके अंदर उसने मिसाल दी है, पहली इलस्ट्रेशन इसकी है, कहता है कि ए के ऊपर इल्ज़ाम है कि उसने बी को कत्ल किया है, ठीक है, तो कहता है कि ए ने जो कुछ किया, बी ने जो कुछ सुना, या वहाँ के लोगों ने अगर दूसरे बंदे को जिसकी डेथ हुई है उसको मारते हुए देखा है, सुना है, वो सारी चीज़ें जो है ना वो रेलिवेंट है यहाँ पे, क्योंकि वो सारी चीज़ें मिल के उस वाक्य को बयान कर रही हैं जिसकी वजह से उसका यानी कि मर्डर हुआ था। अब रेस्ट गेस्टे की बात की जाए तो आर्टिकल 19 में एक जो है ना साइटेशन है, जजमेंट है इसके ऊपर 2018 PCR LJ पेज नंबर 841, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जजमेंट है। 17 अप्रैल 2018 को जो है ना इसके ऊपर जजमेंट दी गई थी। बेसिकली ये केस है स्टेट वर्सेस माहीन जफर। आमिर फारूक साहब जो है ना जस्टिस थे जिन्होंने यानी कि जजमेंट पास किया है इसके ऊपर। बेसिकली रेस्ट गेस्टे का इसके अंदर प्रिंसिपल ये बताया गया है कि रेस्ट गेस्टे है क्या। फॉर एग्जांपल मैंने किसी जगह पे कोई अक्रेंस होते हुए देखी है, किसी का मर्डर होते देखा है, मैंने वो चीज़ फ़ौरन उसी वक्त बगैर टाइम वेस्ट किए, बगैर उसमें रद्दोबदल किए किसी दूसरे बंदे को बताई गया। अब वो जो दूसरा बंदा है उसकी एविडेंस एडमिसिबल है, यानी कि वो रेलिवेंट है इस अक्रेंस के हवाले से, तो वो ली जा सकती है। रेस्ट गेस्टे का बेसिक प्रिंसिपल यही है कि एक चीज़ का दूसरी चीज़ के साथ कनेक्ट होना, जो मिलके एक मेन चीज़ को कॉन्स्टिट्यूट कर रही है, मेन ऑफेंस को बना रही है। उसके बाद फिर इसके अंदर उसने एक और एग्जांपल दी है कि ए के ऊपर इल्ज़ाम है कि वो पाकिस्तान के खिलाफ बगावत कर रहा है। अब वो सारी चीज़ें, मिसाल के तौर पर उसने आर्मी के ऊपर हमला किया, या उसने पाकिस्तान की कोई प्रॉपर्टी जो है उसको डिस्ट्रॉय किया, या उसने जेलों को तोड़ा, इस तरह के काम किए। अब वो सारी चीज़ें मिलके उसके ऊपर जो इल्ज़ाम है कि उसने पाकिस्तान के खिलाफ बगावत की है, इस बगावत को ये सारे उसके जो अमल हैं वो कॉन्स्टिट्यूट कर रहे हैं, उसको बना रहे हैं।
حالانکہ یہ بذات خود فیکٹ ان ایشو نہیں ہے کہ اس نے آرمی پہ حملہ کیا ہے، اس نے جیلوں کو توڑا ہے، یہ مین فیکٹ ان ایشو نہیں ہے، لیکن یہ ریلیونٹ فیکٹ ہیں جو مین فیکٹ ان ایشو کیا تھا کہ اس نے پاکستان کے خلاف بغاوت کی ہے، اس چیز کو وہ بنا رہے ہیں سارے مل کے۔ اس کے بعد سی اس کی السٹریشن ہے، کہتا ہے کہ اے نے بی کے اوپر الزام لگایا کہ اس کے لیٹر میں اس کے خلاف کچھ غلط قسم کا لکھا گیا تھا۔ اب ان دونوں کے درمیان خطوط کے ذریعے آپس میں کنورسیشن ہوئی ہے، جس کے اندر یہ پتہ چل رہا ہے کہ اے کی جو بات ہے وہ واقعی میں صحیح ہے، بی نے اس کے خلاف کچھ ایسا لکھا ہے۔ اب وہ سارے جو لیٹرز ہیں اس کی سیریز جو ہے وہ ساری چیزیں یہاں پہ ریلیونٹ ہے، حالانکہ مین لیٹر میں کیا ہے، کیا لکھا گیا ہے، اس چیز کا وہ نہیں پتا، لیکن جو باقی لیٹرز کی سیریز ہے، جتنے باقی لیٹرز ہیں 8-10، ان کے ذریعے پتہ چل رہا ہے کہ ان کی کنورسیشن ہوئی ہے، آپس میں بات چیت ہوئی ہے کہ ہاں فلاں یہ چیز ایسے ہوئی تھی، وہ ساری چیزیں جو ہے یہاں پہ ریلیونٹ ہے۔ اس کے علاوہ مزید اس کے اندر السٹریشن ہے جس میں وہ بتاتا ہے، کہتا ہے کہ سوال یہ ہے کہ آیا کہ اے نے بی کو گڈز کوئی سامان وغیرہ ڈلیور کیا یا نہیں کیا۔ کہتا ہے کہ اگر اے نے اس کو ایک جگہ سے روانہ کر دیا ہے، وہ دوسری جگہ پہنچا ہے، پھر تیسری جگہ جہاں سے پھر فائنلی اس نے بی کے پاس جانا تھا، اگر اس نے ایک جگہ سے روانہ کر دیا ہے تو یہ چیز ریلیونٹ ہے کہ اس نے اپنی طرف سے جو کام کرنا تھا وہ اس نے پرفارم کر دیا ہے۔ اس کے بعد ہے اس کے اندر آرٹیکل 20، کہتا ہے کہ فیکٹس وچ آر اوکیئنز کاز آر ایفیکٹ آف فیکٹ ان ایشو۔ مین فیکٹ ان ایشو جو ہے، ٹھیک ہے، اب وہ ساری چیزیں، وہ سارے ایفیکٹ، وہ سارے سبب، ٹھیک ہے، وہ فیکٹس جو مل کے فیکٹ ان ایشو بنا رہے ہیں۔ فار ایگزامپل، ایک آدمی اپنے دوست کے گھر گیا، بالکل ٹھیک تھا، وہاں سے کھانا کھایا، کھانا کھا کے گھر جب واپس پہنچا تو اس کی ڈیتھ ہو گئی، پتہ چلا کہ اس کی ڈیتھ زہر کی وجہ سے ہوئی ہے۔ اب ایفیکٹ کس چیز کا یہاں پہ؟ زہر کا ایفیکٹ ہے، ٹھیک ہے، کاز کیا بنی ہے؟ زہر بنی ہے۔ اب پتہ چلا کہ وہ بندہ گھر سے جب نکلا تھا بالکل ٹھیک تھا، دوست کی طرف سے جب واپس آیا ہے تو اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے زہر کی وجہ سے۔ اب یعنی کہ زہر کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہو جانا یہاں پہ یہ شو کروا رہا ہے کہ اس کے دوست نے پاسبلی ہو سکتا ہے کھانے کے اندر زہر ملایا ہو یا اس طرح کی کوئی چیز دی ہو زہر سے ملتی جلتی، جس کی وجہ سے اس کی موت واقع ہوئی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا مل کے فیکٹ ان ایشو کو بنا رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اس نے ایک اور ایگزامپل دی ہے کہ آیا کہ جو ہے نا اے نے بی سے روبری کی ہے، یعنی کہ چوری وغیرہ کی ہے، کچھ اس سے چھینا ہے۔ اب یہ ساری چیزیں کہ روبری سے پہلے جو ہے نا اے ایک میلے میں گیا تھا، ٹھیک ہے، وہاں پہ اس نے کسی آدمی کو بتایا کہ میرے پاس نا اتنے پیسے ہیں، اس طرح کی میرے پاس چیز ہے، اور اس کے فوراً بعد جو ہے نا اس کی چوری ہو گئی۔ اب الزام بھی کے اوپر ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا، مطلب اس کا میلے میں جانا، وہاں پہ کسی کو بتانا، اس کے پیسے یا کوئی چیز جو تھی اس کے پاس اس کا چوری ہو جانا یا ڈکیتی روبری وغیرہ ہونا، یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ اوکیئنز ہیں، یہ کازز ہیں، یہ ایفیکٹ ہیں، ٹھیک ہے، جو آگے چل کر فیکٹ ان ایشو کو کریٹ کر رہے ہیں۔ اس کے بعد پھر وہ ایک اور ایگزامپل کی بات کرتا ہے کہ سوال یہ ہے کہ اے نے بی کا مرڈر کیا ہے یا نہیں کیا۔ اب جس جگہ پہ بی کا مرڈر ہوا ہے اس جگہ پہ اگر فٹ پرنٹ ملتے ہیں، قدموں کے نشان ملتے ہیں اے کے، تو یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ہاں یہ چیز ہو سکتی ہے کہ واقعی میں اس نے اس کا مرڈر کیا ہو۔ اس کے بعد پھر آتا ہے اس میں آرٹیکل 21، موٹیو پریپریشن پریویس آر سبسیکوینٹ کنڈکٹ، یعنی کہ کسی بھی بندے کی کوئی موٹیو، کوئی مقصد، مثال کے طور پہ اے نے بی کا قتل کیا، سی نے اے سے کہا کہ اگر آپ مجھے اتنے پیسے نہیں دو گے تو میں لوگوں کو بتا دوں گا، کچھ دن بعد سی کا بھی مرڈر ہو گیا، تو اب الزام اے کے اوپر جا سکتا ہے کیونکہ اس کے پاس ایک موٹیو تھا، ایک مقصد تھا سی کو قتل کرنے کا، اور مقصد یہ تھا کہ اس نے اس سے پیسوں کی ڈیمانڈ کی تھی کہ مجھے آپ وہ پیسے دو ورنہ میں لوگوں کو بتا دوں گا کہ آپ نے بی کا مرڈر کیا ہے۔ اب سی کو راستے سے ہٹانے کے لیے اے نے اس کا مرڈر کیا ہے، اس چیز کو پروف کیا جا سکتا ہے کیونکہ اس کے پاس ایک پراپر جو ہے موٹیو یہاں پہ موجود ہے۔
کنڈکٹ کی بات کی جائے تو وہ ایکسپلینیشن میں کہتا ہے کہ کنڈکٹ کا مطلب ہے کہ اس کا بیہیویئر اس کے ساتھ کسی سٹیٹمنٹ کا ہونا لازمی نہیں ہے. مطلب ہے کہ بندہ اپنے بیہیویئر سے شو کروا رہا ہے کہ وہ کنفیوز ہے یا کوئی اسے ٹینشن ہے یا اس نے کوئی اوفینس کیا ہے. ٹھیک ہے, تو لازمی نہیں ہے ساتھ کوئی اسٹیٹمنٹ ہو. اگر کوئی اسٹیٹمنٹ اس کے بیہیویئر کو ایکسپلین کر رہی ہے تو وہ بھی ریلیونٹ ہے. مثال کے طور پہ کہتا ہے کہ اے نے جو ہے نا ڈکیتی کی بی کے گھر. اب سی نے بی کو آ کے بتایا کہ پولیس جو ہے نا ڈکیتی کے بارے میں نا پوچھ تاچھ کر رہی ہے, اور بی وہاں سے فوراً بھاگ گیا. ٹھیک ہے, اب وہ اس چیز کا وہ شو اس کا بیہیویئر اس کا کنڈکٹ یہ شو کروا رہا ہے کہ چوری اس نے کی ہے اور پولیس سے بچنے کے لیے وہ وہاں سے بھاگا ہے. اس کے علاوہ وہ کہتا ہے کہ اگر کوئی اسٹیٹمنٹ کسی کے کنڈکٹ کو چینج کرتی ہے یا کسی کے کنڈکٹ کو شو کرواتی ہے, اس کی موجودگی کو شو کرواتی ہے, وہ ساری چیزیں بھی ریلیونٹ ہے. یہاں پہ اس نے اس کی ایگزامپل دی ہے, کہتا کہ اس چیز پہ کوشچن ہے کہ جو ول ہے وہ ایک ہی طرف سے بنائی گئی ہے یا نہیں. تو کہتا ہے وہ سارے فیکٹس کہ جس کے اندر پتہ چلتا ہے کہ اس بندے نے ول بنوانے سے پہلے وکیلوں کے ساتھ لوگوں کے ساتھ مشورہ کیا اس ول کے بارے میں کہ میں نے یہ ول بنوانی ہے, اس طرح بنوانی ہے, میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں. بہت ساری اس نے اور بھی ڈرافٹ بھی بنوائے مطلب ول کو لکھوانے کے لیے, لیکن اس نے بعد میں اس کو کینسل کر دیا. تو یہ چیز جو ہے نا کنکلوڈ کی جا سکتی ہے اس کے بیہیویئر سے, اس کے پریویس اور سبسیکوینٹ کنڈکٹ سے, یعنی کہ اس کے پہلے اور بعد والے رویے سے, کہ وہ ساری چیزوں کو پتہ چل رہا ہے کہ ہاں بھئی ہو سکتا ہے کہ یہاں پہ یہ ول اسی نے ہی لکھوائی ہو. اس کے بعد پھر اس میں آتا ہے آرٹیکل 22, جس میں وہ کہتا ہے فیکٹ نیسیسری ٹو ایکسپلین اور انٹروڈیوس ریلیونٹ فیکٹ. بیسیکلی یہ آرٹیکل جو ہے نا آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ کو وہ کرتا ہے, شناخت پریڈ بھی جس کو کہتے ہیں, اس کے بارے میں یہ بتاتا ہے. کہتا ہے کہ وہ سارے فیکٹس وہ ساری حقیقتیں جو انٹروڈیوس کر رہی ہیں, یعنی کہ کسی کی پہچان کرا رہی ہیں یا اس کو ایکسپلین کر رہی ہیں, اس چیز کو جو کہ فیکٹ ان ایشو ہے یا ریلیونٹ فیکٹ ہے, بے شک کسی آدمی کی شناخت کروا رہی ہیں یا کسی چیز کی. ٹھیک ہے نا. فار ایگزامپل آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ کی بات کرتے ہیں. آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ میں ہوتا کیا ہے کہ ایک آدمی یعنی کہ جس کے ساتھ کوئی بھی اوفینس ہوا ہے, فار ایگزامپل اس کی گاڑی چھینی گئی ہے. ٹھیک ہے, تو اب وہ بندوں کا حلیہ ان کی شکل وغیرہ سب کچھ وہ جانتا ہے, صحیح, کہ اگر اس کے سامنے آ جائیں تو ان کو پہچان لیا جائے گا. اب یہاں پہ کیا ہو رہا ہے کہ اس کے سامنے انٹروڈیوس کروایا جا رہا ہے بہت سارے لوگوں کو, جن میں سے ایک کلپریٹ بھی ہے, جن میں سے ایک ایکیوز پرسن بھی ہے. ٹھیک ہے, بہت سارے لوگوں کو اس کے سامنے انٹروڈیوس کروایا جا رہا ہے تاکہ وہ یہاں سے اس بندے کی پہچان کر سکے جو ایکسپلین کر رہا ہے فیکٹ ان ایشو کو. فیکٹ ان ایشو کیا تھا کہ اس کی کار چھینی گئی ہے. ٹھیک ہو گیا. تو اب جب وہ اس مین آدمی کو وہاں پہ پہچان لے گا, اس کی شناخت کرے گا, تو اس کے ذریعے ایکسپلینیشن ملے گی, انٹروڈکشن ملے گا کہ فیکٹ ان ایشو اصل میں جو ہوا ہے اس کے پیچھے کا سارا واقعہ کیا ہے. یہاں پہ آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ کی بات کی جائے تو اس کا قانون شہادت آرڈر میں تو کلیئرلی مینشن نہیں کیا گیا, لیکن پولیس رول 1934 اس کا پیرا نمبر 26 اور سب پیراگراف جو ہے 32, پیج نمبر 756. اس کے علاوہ ہائی کورٹ آرڈر رول جو ہے اس کا پیج نمبر 72 سے لے کے 74 تک, ان کے اندر جو ہے نا آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ کے حوالے سے انہوں نے بتایا گیا ہے کہ اس کو کنڈکٹ کس طرح کروانا ہے, اس میں کیا کیا پریکاشن لینی چاہیے, کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے. اس کا میں آپ کو بریفلی بتا دیتا ہوں. سب سے پہلے کہا جاتا ہے کہ آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ جو ہے کروانی کس نے ہے, مجسٹریٹ نے کروانی ہوتی ہے. ان کیس مجسٹریٹ موجود نہیں ہے تو گاؤں کا جو سرپنچ ہے وہ کروا سکتا ہے, اگر سرپنچ بھی نہیں ہے تو نمبردار جو ہے وہ کروا سکتا ہے. تو جب ریمانڈ دیا جاتا ہے, یعنی کہ جو ایکیوز پرسن ہے اس کا جب ریمانڈ دیا جائے گا تو ساتھ ہی وہ ساری پریکاشن بھی بتائی جائیں گی, وہ ساری احتیاطی تدابیر بھی بتائی جائیں گی جو پولیس کے لیے لینا لازمی ہے. پولیس اس سارے واقعے میں موجود نہیں ہوتی. یہاں پہ جو ہے نا ہوتا اس طرح کا کہ ایک جو مین بندہ ہے جس کے اوپر شک ہے, جس نے چوری کی ہے, تو وہاں پہ یعنی کہ اس بندے کو کلیئرلی نہیں پتا کہ وہ کون ہے. اسے صرف تھوڑا بہت جو ہے نا حلیہ یاد ہوتا ہے جس کے ساتھ کوئی اوفینس ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو یہاں پہ کیا کیا جاتا ہے کہ اس کی طرح کے ملتے جلتے 7-8 لوگ جو ہے نا لائن میں کھڑے کر دیے جاتے ہیں, اور جو گواہ ہوتا ہے اس کو بلایا جاتا ہے تاکہ وہ آ کے ان میں سے کسی کی پہچان کر سکے.
جو واقعی میں ملزم ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس سارے پروسیجر کو آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ کہا جاتا ہے. لیکن اس کے ساتھ کی بھی کچھ اور کافی ساری چیزیں بھی ہیں کہ مجسٹریٹ نے اس چیز کا دھیان بھی رکھوانا ہے کہ اگر ایک یا ایک سے زیادہ گواہ ہیں تو وہ آپس میں نہ ملیں. مطلب ایک نے جا کے اگر ان سارے ملزموں کو دیکھا ہے تو وہ جب واپس آیا ہے تو وہ کسی دوسرے راستے سے آئے. اب جو دوسرا گواہ ہے پھر اس نے جا کے ان سارے لوگوں کی شناخت کرنی ہے. وہ جو جو کچھ بتائے گا ان لوگوں کے بارے میں مجسٹریٹ نے اس کو لکھ لینا ہے. ٹھیک ہے. صرف یہ چیزیں لکھنی ہے، اس نے ان چیزوں کو نوٹ کرنا ہے کہ اس نے فلاں بندے کے بارے میں یہ بات کہی ہے، گواہ نے فلاں کے بارے میں یہ کہی ہے، یا فلاں کو اس نے پہچانا ہے. یہ کہیں پہ بھی نہیں لکھے گا کہ اس نے غلط پہچان کی ہے، صرف اس کے پوائنٹس جو ہیں ان کے بارے میں ہی یہاں پہ لکھا جائے گا. اور جب کوئی اوفینس ہو رہا ہے، مثال کے طور پہ کسی گھر میں ڈکیتی ہوئی تھی اور ڈکیتی کے وقت چور کی نے جو ہے نا داڑھی رکھی ہوئی تھی، مونچھیں تھی اس کی، اس نے سپوز کسی خاص قسم کا جو ہے نا وہ لباس پہنا ہوا تھا. تو جس ٹائم آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ ہوگی تب جو باقی جو ہے نا لوگوں کو ساتھ کھڑا کیا جاتا ہے تو ان ساروں کو بھی اسی طرح کے حلیے میں رکھا جائے گا، ویسے ہی کپڑے پہنائے جائیں گے، تاکہ اگر واقعی میں گواہ جو کہہ رہا ہے کہ میں اس کو پہچان سکتا ہوں تو وہ پہچان سکتا ہے یا نہیں پہچان سکتا. اس کی ایک اور اگزامپل ہے کہ جب آپ کی کوئی چیز چوری ہوتی ہے تو تھانے میں آپ کو لے جایا جاتا ہے. وہاں پہ آپ جا کے وہ کہتے ہیں کہ بھئی فلاں چور پکڑا گیا تھا، اس سے یہ 8-10 موبائل نہ ریکور ہوئے ہیں. تو پولیس والے کیا کرتے ہیں، وہاں پہ ان موبائلوں کے ساتھ اپنے بھی موبائل رکھ دیتے ہیں، یہ جاننے کے لیے کہ واقعی اس بندے کا موبائل چوری ہوا ہے وہ ایسا ہی تھا یا نہیں. مثال کے طور پہ موبائل چوری ہوا ہے سیمسنگ، وہ اس کے ساتھ آئی فون، اس طرح کے اور بھی برانڈڈ موبائل جو ہے نا وہ رکھ دیں گے. اگر ہم جا کے وہاں پہ سیمسنگ اٹھاتے ہیں تو ان کو لگے گا کہ ہاں بھئی ان کا موبائل یہی تھا، انہوں نے وہ کر لیا. اگر ہم نے آئی فون اٹھایا تو وہ کہیں گے کہ انہوں نے غلط جو ہے نا وہ ایف آئی آر درج کروائی تھی، اس طرح کا وہ کوئی جو ہے نا واقعہ نہیں ہوا تھا. تو یہ ہے یعنی کہ آئیڈینٹیفیکیشن پریڈ کے حوالے سے ٹوٹلی کہ یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ کسی پرسن کو کسی چیز کو انٹروڈیوس کروایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اب اس کے انٹروڈیوس کروانے کے اوپر ایکسپلینیشن دی جاتی ہے گواہ کی طرف سے کہ ہاں یہ بندہ ہے، یہ چیز ہے یا نہیں ہے، جو آگے جا کے فیکٹ ان ایشو کو کانسٹیٹیوٹ کر رہے ہیں یہاں پہ. اس کے بعد اس کے اندر اس نے اگزامپل بھی دی ہیں کافی ساری چیزوں کی کہ وہ کہتا ہے کہ آیا کہ جو ہے نا جو ول لکھی گئی ہے وہ ایک ہی ہے بھی یا نہیں. تو کہتا ہے کہ اس کے خاندان کی پوزیشن کو دیکھا جائے گا، اس نے جو پیچھے پراپرٹی چھوڑی ہے اس کو دیکھا جائے گا. صحیح ہے. یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ مل کے وہ اس چیز کو کلیئر کر دیں گی کہ آیا کہ ایک ہی ول جو ہے وہ اوریجنل ہے یا نہیں ہے. اس کے علاوہ پھر وہ ایک بات کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ اے نے بی کے اوپر الزام لگایا کہ اس نے اس کے خلاف کوئی مواد یعنی کہ کوئی مٹیریل پبلش کیا ہے لکھ کے. اب ڈیفامیشن جو ڈیفامیشن اورلی بھی ہو سکتا ہے، ڈاکومنٹری بھی، لیکن جو لائبل ہے نا لائبل ہمیشہ ایکسپریس ہوتا ہے ان ریٹن ورڈز، یعنی کہ پبلش یا یعنی کہ لکھی ہوئی کسی بھی فارم میں وہ ہو سکتا ہے، اورلی نہیں ہوتا. تو کہتا ہے کہ بی نے اس چیز کی تصدیق کر لی کہ ہاں جو ہے نا وہ میں نے وہ مٹیریل لکھا ہے. تو کہتا ہے کہ اب یہ ساری چیزیں کہ پبلش ہونے سے پہلے ان دونوں کا آپس کا ریلیشن، کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ کس طرح تھے، اچھے طریقے سے تھے یا نہیں تھے، یہ ساری چیزیں جو ہے نا یعنی کہ پہلے کا اور بعد کا سارا کچھ، یہ ساری چیزیں اس چیز کو شو کروا رہی ہیں کہ اس بندے کی فیلنگز کیا تھی اس کے حوالے سے. اس کے بعد پھر اس کے اندر آتا ہے آرٹیکل 23 جس میں کہتا ہے تھنگس سیڈ آر ڈن بائی کانسپائریٹر ان ریفرنس ٹو کامن ڈیزائن. کانسپائریٹر کی یا کامن ڈیزائن کی بات کی جائے تو اس کے اندر پاکستان پینل کوڈ کا جو ہے نا سیکشن 109 اور 120 بھی شامل ہوتا ہے، جو یعنی کہ کامن ڈیزائن اور کانسپائریسی کو شو کرواتے ہیں. کہتا ہے کہ سم ٹائمز کیا ہوتا ہے، دو یا دو سے زیادہ لوگ اگر مل کے کوئی کام کر رہے ہیں، کوئی غلط چیز کر رہے ہیں، اب ان کی کامن انٹینشن ہے، کامن ڈیزائن ہے، ایک طرح کا ہی اوفینس وہ آگے جا کے کانسٹیٹیوٹ کر رہے ہیں، تو یہ سارا کچھ مل کے یعنی کہ اگر ایٹ دی اینڈ کام جو ہے نا وہ ایک ہی جا کے ہو رہا ہے، بے شک لوگ بہت سارے مل کے آپس میں کر رہے ہیں، تو یہ ساری چیزیں بھی وہ کہتا ہے ریلیونٹ ہے. مثال اس نے کیا دی ہے، کہتا ہے اے کے اوپر الزام ہے کہ اس نے ایسی کوئی کمپنی یا ایسے لوگوں کو جوائن کیا ہے جو پاکستان کے خلاف بغاوت کرتے ہیں. اب کہتا ہے یہاں پہ سی کیا کرتا ہے، سی جو ہے نا وہ یورپ سے اسلحہ لیتا ہے.
ٹھیک ہے، اس کو اکٹھا کرتا ہے. اب آگے جا کے ڈی جو ہے اس نے مٹیریل لکھ کے یعنی کہ پاکستان کے خلاف آگے پرووائڈ کرنا ہے. ایک اور بندہ ہے جس نے اکاؤنٹس وغیرہ بنائے ہوئے ہیں تاکہ پیسہ اکٹھا کیا جائے. اب بے شک اے کو ان ساری چیزوں کا نہیں پتا یہاں پہ کہ مطلب وہ لوگ کر کیا کیا رہے ہیں. اس نے صرف اس ٹیم کو ان لوگوں کو جوائن کیا ہے جو پاکستان کے خلاف بغاوت کرتے ہیں. بے شک اسے ان ساری چیزوں کا نہیں پتا کہ بیک اینڈ پہ ہو کیا رہا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ ساری چیزیں ریلیونٹ ہیں اس کو یہ شو کروانے کے لیے کہ وہ بندہ پاکستان کے خلاف بغاوت میں انوالو ہے، ملوث ہے. اس کے بعد پھر ہے اس کا آرٹیکل 24 جس کے اندر وہ کہتا ہے وین فیکٹس ناٹ ادروائز ریلیونٹ بیکم ریلیونٹ. اب جو میں نے بات کی تھی نا کہ فیکٹ تین طرح کے ہوتے ہیں، فیکٹ ان ایشو، ریلیونٹ فیکٹ اور ارریلیونٹ کے لیے ہے کہ ان کو پروو کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ وہ ارریلیونٹ ہے، ان کا کسی قسم کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. لیکن آرٹیکل 24 کے اندر وہ کہتا ہے کہ وہ فیکٹس جو ارریلیونٹ ہیں سم ٹائمز وہ بھی ریلیونٹ بن جاتے ہیں. 24(2) جو ہے وہ بیسیکلی ایک کانسیپٹ ہے پلی آف ایلیبائی کا. پلی آف ایلیبائی کیا اس کا یہ ہے کہ یعنی کہ اس کے اندر جو ایکیوز ہے جس کے اوپر الزام ہے وہ کہتا ہے کورٹ سے کہ میں جب یہ واقعہ ہوا ہے اس جگہ پہ موجود نہیں تھا، میں کسی دوسری جگہ پہ تھا، میرا اس واقعے کے ساتھ کسی قسم کا کوئی کنیکشن نہیں ہے. ٹھیک ہے، بیسیکلی پلی آف ایلیبائی جو ہے وہ پلی آف ڈیفینس ہے ایکیوز کے لیے، جس میں وہ کورٹ کو سجیسٹ کرتا ہے، کورٹ کو یہ بتاتا ہے کہ میں واقعے کے وقت اس جگہ پہ موجود ہی نہیں تھا. مثال کے طور پہ ایک قتل ہوا، ٹھیک ہے، بی کے اوپر الزام لگا کہ یہ قتل اس نے کیا ہے. بی کہتا ہے کہ میں قتل ہوا فار ایگزامپل لاہور میں، بی کہتا ہے کہ میں کراچی میں تھا. اب بھائی وہ تو کراچی میں ہے، وہ تو یہ ریلیونٹ چیز ہے نا، اس کا تو کوئی تعلق ہے ہی نہیں اس چیز سے. قتل کیونکہ ہوا ہے لاہور میں، وہ کہہ رہا ہے میں کراچی میں تھا. صحیح. اب ریلیونٹ کیوں بن رہا ہے کہ بھائی یہاں پہ اگر سپوز وہ واقعی کراچی میں تھا تو پھر اس کا مطلب ہے کہ مرڈر اس نے نہیں کیا یہاں پہ. ٹھیک ہے نا. اب چیز یہ ہے کہ ان کا آپس میں کنیکشن ہے، کسی چیز کسی کی موجودگی یا غیر موجودگی کو وہ ممکن بھی بنا سکتا ہے یا غیر ممکن بھی بنا سکتا ہے. اب ممکن کیسے ہے کہ ہو سکتا ہے یہ نے قتل کیا ہو، لیکن جب وہ کہہ رہا ہے کہ میں کراچی میں تھا تو یہ ناممکن ہے کہ اگر وہ کراچی میں تھا پھر وہ یہاں پہ مرڈر کیسے کر سکتا ہے. پھر اس کے سارے پروف کہ وہ فلاں گاڑی میں وہاں پہ گیا ہے، اس کی ٹکٹ، ہوٹل کا وہاں کی ریسیٹ وغیرہ سارا کچھ وہ یہ شو کروا رہا ہے کہ واقعی میں وہ بندہ کراچی میں ہی تھا. ٹھیک ہے نا. اب اس کا کراچی میں ہونا نارملی ارریلیونٹ ہے کہ اس چیز کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے، مرڈر کے ساتھ کوئی ہے ہی نہیں. لیکن جب وہ کہتا ہے کہ نہیں میں وہاں پہ تھا، مرڈر تو میں کر ہی نہیں سکتا، ٹھیک ہے، تب یہ چیزیں جا کے ریلیونٹ بن جاتی ہیں. اس نے ساتھ ایک اور چیز کی بھی اگزامپل دی ہے کہ حالات و واقعات جو ہے نا وہ یہ شو کروا رہے ہیں کہ مرڈر اے بی سی یا ڈی میں سے کسی نے کیا ہے، اس کے علاوہ اور کسی نے نہیں کیا. کہتا ہے کہ وہ فیکٹس جو یہ شو کروا رہے ہیں کہ بی سی اور ڈی مرڈر نہیں کر سکتے وہ بھی ریلیونٹ ہے. یعنی کہ ڈائریکٹلی یہاں پہ کیا چیز شو ہو رہی ہے کہ اے نے مرڈر کیا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہاں پہ یہ ریلیونٹ ہے، جو ویسے ارریلیونٹ تھی لیکن وہ بعد میں ریلیونٹ بن گئی اور ان کا بھی ایک تعلق ہے. پلی آف ایلیبائی اسی پہ ہی بات کرتا ہے کہ ایک چیز جس کا فیکٹ ان ایشو کے ساتھ ڈائریکٹلی کوئی تعلق نہیں ہے لیکن جب وہ کسی چیز کی غیر موجودگی کو شو کروا رہے ہیں تب وہ بھی ریلیونٹ بن جاتے ہیں. اس کے بعد پھر آگے آ رہا ہے آرٹیکل 25. اس کے اندر کہتا ہے ان سوٹ فار ڈیمیجز فیکٹ انٹینڈنگ ٹو انیبل کورٹ ٹو ڈیٹرمن اماؤنٹ آر ریلیونٹ. کسی ڈیمیجز کے حوالے سے، ڈیمیجز انجری نہیں ہے، ڈیمیجز کسی پراپرٹی کے حوالے سے ہے. ٹھیک ہے. وہ سارے فیکٹس جس کی وجہ سے کورٹ اس چیز کا تعین کر سکے کہ کتنے ڈیمیجز ہوئے ہیں اور اگلے بندے کو جو ہے نا وہ کتنا پیسے دینے ہیں، کتنا ریوارڈ دینا ہے، وہ سارے فیکٹس بھی ریلیونٹ ہیں. فار ایگزامپل ایک بندے کی گاڑی کو کسی دوسری گاڑی نے ہٹ کیا. اب یہ فیکٹ کہ ان کی آپس میں پہلے سے کوئی دشمنی تھی، اب کورٹ کو یہ ڈٹرمن کرنے کے لیے کافی ایزی ہو جائے گا کہ ہاں بھئی ان کی پہلے بھی آپس میں دشمنی تھی، ہو سکتا ہے جان بوجھ کے انہوں نے جو ہے نا آپس میں ایکسیڈنٹ کیا ہے، اے نے بی کو جان بوجھ کے ہٹ کیا ہے. تو ڈیفینیٹلی یہاں پہ کورٹ جو ہے نا ریوارڈ وہ میکسیمم کرے گی کیونکہ وہ
जानबूझ के किया गया है, एक्सीडेंटल नहीं था बल्कि इंटेंशनल ये काम किया गया था। उसके बाद फिर आता है आर्टिकल 26। आर्टिकल 26 में कहता है फैक्ट्स रेलिवेंट व्हेन राइट और कस्टम इज इन क्वेश्चन। कोई हक या कोई रिवाज, ठीक है, उसके हवाले से जो भी फैक्ट्स हैं अगर उनके ऊपर बात होगी तो वो भी सारे रेलिवेंट हैं। कहता है कि कोई भी ट्रांजैक्शन, ठीक है, यानी कि जब किसी हक या किसी रिवाज, किसी राइट या कस्टम के ऊपर जब कोई बात हो रही है तो वो सारी ट्रांजैक्शन जिनके जरिए उनमें कोई तब्दीली की गई थी, उसका इनकार किया गया था, या कोई खास कोई मिसाल जिसकी वजह से उस राइट या कस्टम को पहचाना गया था या उसकी एक्सरसाइज की गई थी, मतलब एक ने एक से आगे दूसरे से तीसरे पे उसको एक्सरसाइज किया गया था, वो सारी चीजें जो है ना रेलिवेंट है। अब यहाँ पे उसने फिशरी की एग्जांपल दी है कि कहता है कि सवाल ये है कि ए के पास राइट है फिशरी फॉर्म का, यानी कि जो फिश फॉर्म होता है, या नहीं। वो कहता है कि वो सारी चीज़ें देखी जा सकती हैं कि मिसाल के तौर पे उसके दादा ने किसी को मॉर्गेज पे दी, बाद में उसके वालिद ने जो है ना आगे किसी को मॉर्गेज पे दी। अब ये मॉर्गेज जो है ना, ये डीड, ये सारी चीज़ें शो करवा रही हैं कि भी उनके फैमिली के अंदर एक रिवाज चलता आ रहा है कि वो अपने फिश फॉर्म जो है ना वो आगे किसी को मॉर्गेज पे दे देते हैं। अब ये सारी चीज़ें जो है यहाँ पे रेलिवेंट है। फॉर एग्जाम्पल जो है फ्यूडल्स के अंदर होता है कि वो अपनी बेटियों को विरासत में हिस्सा नहीं देते, ठीक है। अब इन सारी चीज़ों को देखा जाएगा कि रिवाज कब से चलता आ रहा है, कैसी चीज़ें हैं, ठीक है ना, कब तक इनको चलाया गया, एक्सरसाइज किया गया है, वो सारी चीज़ें रेलिवेंट है। लेकिन अगर वो कुरान और सुन्ना के मुखालिफ है ये एक और बात है, लेकिन ये सारी चीज़ें यहाँ पे है रेलिवेंट ही। उसके बाद फिर आता है इसमें आर्टिकल 27, फैक्ट्स शोइंग एग्जिस्टेंस ऑफ स्टेट ऑफ माइंड आर ऑफ बॉडी आर बॉडीली फीलिंग। अब यहाँ पे क्या है, किस चीज़ को वो कहता है, वो सारे फैक्ट्स जो शो करवा रहे हैं किसी की बॉडी की फीलिंग्स या उसकी माइंड की हालत को, ठीक है, कि वो किसी के हवाले से मतलब कि वो गलत राय रखता है या उसकी स्टेट ऑफ माइंड क्या है, या वो किसी के बारे में क्या सोच रहा है, इंटेंशनली कोई काम कर रहा है या गलती से कोई काम उससे हुआ है। इसकी एग्जांपल जो है, सबसे पहले उसके बारे में बात करते हैं। कहता है ए के ऊपर इल्ज़ाम है कि वो चोरी की जो है ना चीज़ें खरीदता है, ठीक है, चोरी की चीज़ें वो खरीदता है। अगर उसके कब्जे में से अब उसको अगर पता है इस चीज़ का कि ये जो चीज़ें मैं खरीद रहा हूँ ये चोरी की हैं, और उसके कब्जे में से अगर और भी चीज़ें मिलती हैं वो भी ये शो करवाएंगी कि ये भी चीज़ें सारी चोरी की हैं। क्योंकि उसने अगर एक चीज़, फॉर एग्जांपल उसने एक गाड़ी चोरी की ले ली है, ठीक है, उसे पता है ये गाड़ी चोरी की है, उसके बावजूद उसने वो गाड़ी को खरीद लिया है। अब इन फ्यूचर में अगर उसके पास और भी गाड़ियां मिलती हैं तो ये कंसीडर किया जाएगा कि ये गाड़ियां भी चोरी की हैं, क्योंकि एक बंदा जानबूझ के वो काम कर रहा है, उसकी स्टेट ऑफ माइंड उस चीज़ को शो करवा रही है कि वाकई में ये बंदा इसी तरह के काम करता है। अब एक्सप्लेनेशन नंबर 1 जो है उसके अंदर वो कहता है कि किसी चीज़ की एग्जिस्टेंस जो किसी की स्टेट ऑफ माइंड को शो करे, लाजमी नहीं है वो जनरली हो, यानी कि वो हमेशा से वैसा करता आ रहा हो, हमने सिर्फ ये देखना है कि वो मौके पे ऐसा था। फॉर एग्जांपल एक आदमी ने गाड़ी से किसी को हिट किया, अब ये नहीं देखा जाएगा कि वो हमेशा जो है गाड़ी तेज चलाता था या आज उसने चलाई है, हमने आज का वकूआ देखना है कि आज उसने गाड़ी तेज क्यों चलाई थी, वैसे तो वो नहीं चलाता। अब बाद में जाके पता चलता है कि इन दोनों की आपस में दुश्मनी थी, इसने जानबूझ के उसको टक्कर से दे के गाड़ी से उसको जाने के मारा है इस बंदे ने। तो जनरली हमने नहीं देखना, बल्कि जो वाकया है जिसके साथ ताल्लुक है उस कंडीशन में हम देखेंगे कि उसकी स्टेट ऑफ माइंड यहाँ पे क्या है। या एक बंदे के ऊपर ट्रायल के वक्त इल्ज़ाम लगता है कि उसने पहले भी इस तरह का कोई जुर्म किया है, तो उसकी साबका कन्विक्शन को भी देखा जाएगा, ठीक है ना, यानी कि बंदा आदि मुजरिम है। मिसाल के तौर पे एक आदमी जो है वो जाली सिक्के आगे किसी को देता है, जानते हुए कि ये जो मैं करेंसी उसे या सिक्के उसे दे रहा हूँ वो जाली है, अगर उसके कब्जे में और भी इस तरह के सिक्के मिलते हैं तो वो भी समझा जाएगा कि इस बंदे ने जानते हुए अपने पास रखे हुए हैं, ठीक है। या एक आदमी को जालसाजी के ऊपर कन्विक्शन होती है, ठीक है, बाद में वो उसी तरह का दोबारा कोई काम करता है, अब ट्रायल के दौरान जो है ना उसकी साबका कन्विक्शन के बारे में बात की जा सकती है कि इस बंदे की जहनी हालत है इसी तरह की, यानी कि ये क्रिमिनल माइंड बंदा है। उसके बाद फिर है इसमें आर्टिकल 28, जिसमें कहता है फैक्ट्स बेयरिंग क्वेश्चन वेदर एक्ट वाज एक्सीडेंटल और इंटेंशनल, यानी कि वो सारे फैक्ट्स जिनके जरिए पता चल सके कि एक आदमी जो काम कर रहा है वो
एक्सीडेंटल है यानी कि हादसाती है या जानबूझ के कर रहा है। इसके अंदर उन्होंने एग्जांपल दी है कि एक आदमी इंश्योरेंस कंपनी के पास चला गया कि मैंने अपने घर को इंश्योर करवाया था, उसको आग लग गई या मुझे पैसे दें। जब उन्होंने जांच पड़ताल की तो पता चला ये आदमी के और भी बहुत सारे घर हैं, इसने इंश्योर करवाया हुआ है उन सारे घरों को भी, और ये जानबूझ के आग लगा देता है ताकि इंश्योरेंस के पैसे ले सके। तो ये सारे जो वाकयात हैं जो ये शो करवा रहे हैं कि कोई भी अमल एक्सीडेंटल है या इंटेंशनल है, वो सारी चीज़ें रेलिवेंट है। इसके बाद फिर वो कहता है, एग्जाम्पल है इसके अंदर और, कि एक आदमी ने एक बंदे को अपने पास मुलाजिम रखा कि जो भी पैसे वगैरह आप लोगों से लो उसकी एंट्री करनी है। कुछ टाइम बाद उस आदमी ने देखा कि उसने ना मार्केट से पैसे ज़्यादा लिए हैं लेकिन एंट्री जो है कम पैसों की है। जब उसने मज़ीद उस चीज़ को देखा तो पता चला कि वो बंदे ने गलती से ऐसा नहीं किया, बल्कि वो जानबूझ के ऐसा कर रहा है। उसने और भी काफ़ी सारी एंट्रीज जो है ना वो गलत की हैं, पैसे ज़्यादा लिए हैं और लिखे कम हैं। अब ये चीज़ें शो करवाती हैं कि ये काम गलती से या हादसाती तौर पे नहीं हुआ बल्कि जानबूझ के किया गया है। उसके बाद इसका है रेलिवेंसी ऑफ फैक्ट का लास्ट आर्टिकल, एग्जिस्टेंस ऑफ कोर्स ऑफ बिजनेस व्हेन रेलिवेंट। कोर्स ऑफ बिजनेस क्या है? जिसके जरिए कोई कारोबार किया जाता है। मिसाल के तौर पे पर्ची दिखा के चाय मंगवाना, टोकन दे के चाय मंगवाना, ये भी एक कोर्स ऑफ बिजनेस है। वो कहता है कि अगर किसी चीज़ की मौजूदगी, किसी कोर्स ऑफ बिजनेस की मौजूदगी शो करवा रही है कि ये काम इसी तरह होता है, वो सारी चीज़ें रेलिवेंट है। अब उसने एग्जांपल दी है, कहता है कि एक खत अगर उसको फलां जगह किसी खास जगह पे रखो तो वो आगे से जो है ना डाकिया वो खुद ही आके ले जाता है। अगर किसी आदमी ने वो खत उसी जगह पे रख दिया तो यही कंसीडर किया जाएगा कि उसने कोर्स ऑफ बिजनेस जो था उसी के मुताबिक काम किया है। अब आगे वो उस अगले बंदे को डिलीवर हुआ है नहीं हुआ वो बात की बात है, उसका पहले इस तरीके को जब देखा जाएगा तो आइडिया हो जाएगा कि उस बंदे ने अपने पार्ट से काम कर लिया है। दूसरी वो एग्जांपल देता है, कहता है कि आया कि एक खत फलां जगह पे पहुंचा या नहीं पहुंचा। कहता है कि अगर वो खत लापता डाक ऑफिस जो है, यानी कि जहां से जो है ना लापता लेटर्स आपको वापस भेजे जाते हैं जिनका एड्रेस आगे नहीं पता। मिसाल के तौर पे मैंने एक पूरा एड्रेस नहीं लिखा और किसी जगह के लिए भिजवा दिया है। अब आगे जो है वो पोस्ट ऑफिस जिस एरिया में मैंने भेजा है उनको पता नहीं चल रहा कि किसको हमने लेटर इशू करना है, तो वो क्या करेंगे, वो मुझे वापस भेज देंगे। वो कहता है कि अगर उन्होंने मुझे वापस नहीं भेजा इसका मतलब ये है कि उन्होंने आगे डिलीवर कर दिया है। तो बेसिकली आज के यही आर्टिकल थे। आई होप आपको समझ आ गई होगी। अगर किसी किस्म की कोई क्यूरी हो तो काइंडली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा। थैंक यू।